السلام علیکم حضور، میرا نام سید احمد خالد ہے. آپ کو بنے ہیں آج خواجہ کلب کی دعوت پہ نہیں بلایا؟ جی بلایا تھا، پھر گیا کیوں نہیں؟ یہ ہوا ہے وہاں سے. آپ کے ابا نے آج خواجہ کلب کی دعوت کی ہوئی تھی، ٹھیک ہے نا؟ پھر آپ بھی گئے تھے اس میں؟ نہیں گئے. اچھا، میرا سوال ہے حضور، نماز کب شروع ہوئی تھی؟ نماز کب شروع ہوئی تھی؟ نماز تو دعوی نبوت کے بعد جلدی شروع ہو گئی تھی، مگر معین تاریخ آپ کو یاد ہے کسی کو؟ معراج بھی شروع میں ہے، پانچ نبی. اچھا، یہ کہتے ہیں علماء کے پانچ نبی میں شروع ہوئی ہے، یعنی نبوت کو پانچ سال ہو گئے تھے، اس وقت تک باقاعدہ نماز کا کوئی طریقہ جاری نہیں ہوا تھا. جزاک اللہ.